ताकि हिन वक्त फोन लाइन ते जॉइन कियो आहे मोहम्मद सरवर गोंदल साहब असां सां गॾु आहिनि। सेक्रेटरी आहिनि कमेटी जा जेका आदमशुमारी वारनि मामलनि खे ॾिसे पई, उन सां गॾो गॾु स्पोक्स पर्सन आहिनि ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जा। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा, डिजिटल आदमशुमारी के लिए क्या तरीका इख्तियार किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ सिंध टीवी का और इंतज़ामिया का और आपका, जिन्होंने मौका दिया ताकि हम जो आइंदा डिजिटल मर्दमशुमारी हो रही है उसके बारे में थोड़ा सा आवाम को ब्रीफ कर सकें। जो डिजिटल मर्दमशुमारी हो रही है इसकी एक एडवाइजरी कमेटी बनी थी जिसने उसकी जो नई डिजिटल सेंसस हो रही है उसकी तमाम रिकमेंडेशन बनाई और उन रिकमेंडेशन को सबसे पहले तमाम गवर्नमेंट के साथ, इवन सिंध गवर्नमेंट के साथ, सीएम के साथ, आपकी जो गवर्नमेंट फंक्शनरीज हैं उनके साथ, एकेडेमिया के साथ, रिसर्चर्स के साथ सिंध के अंदर जाके पूरे इस पे सेमिनार्स हुए, मीटिंग्स हुई, ब्रीफिंग्स हुई ताकि लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस दी जाए। इसी तरह तमाम सूबों के साथ ये मॉडल किया गया। तो सर वो उसके बाद फिर ये जो हमारी मर्दमशुमारी की तमाम ये सिफारिशात थी उनको कैबिनेट ने अप्रूव किया। उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब थे और उसके बाद सीसीआई की मीटिंग जो इसका फोरम है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, उसके अंदर इसको अप्रूव किया गया कि ये तरीकाकार होगा मर्दमशुमारी का। ये पहली दफा क्योंकि डिजिटल हो रही है तो इसमें 1,26,000 टैबलेट लिए गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसको उनकी तमाम जो डिलीवरी है वो हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर अभी की गई है और ट्रेनिंग जो है वो 3 बैच के अंदर कराची से लेकर आपके नवाबशाह हर जगह पे इनकी ट्रेनिंग हो चुकी है जो इनोमरेटर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने हमें दिए थे। तो इस वक्त जो एक रिफ्रेशर कोर्स भी हम स्टार्ट कर रहे हैं कि वो करेंगे। तो इसका सर जिस तरह आपने कहा कि इसका तरीकाकार क्या होगा, ये बड़ी ट्रांसपेरेंट और इस दफा हम मर्दमशुमारी कर रहे हैं कि टैबलेट पे इसकी हर घर में जाएंगे और हर घर को जियो टैग किया जाएगा। यानी इमेजरी जो है वो हमने स्पार्को से 0.3 की और 0.98 की इमेजरी ली है जिसके ऊपर तमाम घर को जियो टैग किया जाएगा। यानी आपके घर आते हैं तो आपके घर की इंफॉर्मेशन लेने के बाद वहां पे जियो कोड कर देंगे। बाद में आपको पता चलेगा कि ये मस्जिद है, ये मंदिर है, ये आपकी स्कूल है, ये हॉस्पिटल है, ये घर है, तो वो मैप पे तमाम चीजें हमारे पास होंगी। और एक मैं बात यहाँ पे और भी कहना चाहूंगा अपने अवाम को बताने के लिए, नाजरीन को ये बात समझाने के लिए कि पाकिस्तान में पहली दफा आप सेल्फ इन्यूमरेशन पोर्टल के जरिए भी आप अपनी इन्यूमरेशन कर सकते हैं, यानी अपनी मालूमात दे सकते हैं। उसका बड़ा सिंपल सा तरीकाकार है कि फील्ड में जाने से 15 दिन पहले उसका जो है वो ये पोर्टल जो है उसको लॉन्च किया जाएगा और उससे पहले एडवर्टाइजमेंट होगी, लोगों को बताया जाएगा कि इसको कैसे आपने इस्तेमाल में लाना है। आप अपने मोबाइल नंबर पे लिखने के बाद आप हमारी पोर्टल पे जाएंगे, पोर्टल से आपको एक कोड मिलेगा और उस कोड जब आप डालेंगे और वेरिफिकेशन होगी कि आप ही हैं, आपका मोबाइल है, तो आप उसका डाटा दे सकेंगे और जब आप डाटा जमा कराएंगे तो उसके अगेंस्ट दोबारा आपको यूनिक कोड मिलेगा। क्योंकि ये 15 दिन पहले होगी और ये ऑप्शनल है, ये जरूरी नहीं है कि हर बंदा करे, लेकिन जो करना चाहे उसको कर ले। तो हमारा नुमाइंदा जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का अमूमन ये हमारे असातिज़ा कराम है जो सबसे मुअज़्ज़ज़ तरीन तबका है, वो हमारा आएगा और वो अगर बंदे के पास कोड होगा तो कोड उसको डालेगा और हमारा टैबलेट कंफर्म कर देगा कि ऑलरेडी डाटा आ चुका है। अगर वो कंफर्म नहीं होगा तो आप उसका डाटा कलेक्ट कर लेंगे। अच्छा, इसमें ये इस तरह का काम है सर जी। सरवर साहब मुझे ये बताइएगा, जो आपने एक तो पूरा तरीक़ेकार बताया और ज़ाहिर पाकिस्तान के अंदर टेक्नोलॉजी के हवाले से मुख्तलिफ औक़ात पर ख़दशात का इजहार किया जाता रहा है और मुसलसल हम उस पर देखते हैं।
اس پورے معاملے کے اوپر جو اس دفعہ مردم شماری ہونے جا رہی ہے ڈیجیٹل، اس کے لیے کیا کوئی ٹیسٹ رن کیا گیا ہے؟ ساتھ ہی ساتھ اس کے یہ بھی ایڈ کیجئے گا اگر کہیں پر سگنل لاسٹ ہو جاتا ہے، موبائل جو ٹیبلٹ آپ دے رہے ہیں اس کی بیٹری بند ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد پھر کس طرح سے طریقہ کار ہوگا؟ بہت اچھا کویشچن کیا آپ نے۔ اس کا ایک تو یہ ہے کہ جو جتنی بات میں نے آپ کو اور ناظرین کو بتائی ہے، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ 33 ڈسٹرکٹ میں پورے پاکستان کے اندر اگست کے اندر، پچھلے اگست کے اندر ہم نے اس کا پائلٹ کیا تھا پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک نے، کہ پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر ہم نے وہاں کے جو انومریٹرز تھے ان کی مدد سے 33 ڈسٹرکٹ پاکستان کے لیے گئے اور 500 تقریباً 500 کے قریب بلاکس کے اندر اس کا ہم نے ٹیسٹ کیا، یعنی ٹیکنالوجی چیک کی گئی، اس کی ڈیٹا ماڈل جو کمیونیکیشن ماڈلز ہیں ان کو چیک کیا، سافٹ ویئر کو چیک کیا، ہارڈ ویئر کو چیک کیا، ٹیبلٹس کو چیک کیا، پھر یہ جو ہمارے پاس فیلڈ آپریشن تھے ان کو چیک کیا، تو اس میں ہمیں کچھ لیسن لرنڈ ہوئے۔ یعنی آپ یہ دیکھیں پہلے کبھی بھی یہ پائلٹ سینسز نہیں ہوئی، تو اس دفعہ ہم نے وہ پائلٹ سینسز کی جس میں لیسن لرنڈ ہوئے کہ کہیں اس طرح ہے کہ سم کسی ایریے میں اب ہر جگہ پہ ڈیفرنٹ سم چلتی ہیں، تو ہمیں اس میں یہ ہماری لرننگ ہوئی۔ اور اس کے علاوہ جو اس میں جس طرح آپ نے ابھی بتایا ہے کہ اس کے اندر جو آپ کو پرابلم، تو زیادہ پرابلم ہمیں جو ہمارا خدشہ یہ تھا کہ لوگ شاید ٹیبلٹ کو ان کو یوز نہیں کرنا آئے گا، تو الحمدللہ یہ متھ جو تھی یہ ختم ہوئی، لوگوں نے بڑے اچھے طریقے سے ٹیبلٹ یوز کیا، اور یہ یوزر فرینڈلی ہمارا سافٹ ویئر ہے، یعنی یہ یوزر فرینڈلی بنایا گیا اور ریکوائرمنٹ کو لیا گیا۔ اور اس میں جس طرح آپ نے کہا ہے جی اگر نیٹ اویلیبل نہیں ہوگا تو یہ جو سافٹ ویئر بنایا گیا یہ ٹیبلٹ آف لائن اور آن لائن دونوں موڈ کے اندر کام کرے گا۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ سم ہماری لگی ہے اس ٹیبلٹ کے اندر، اور اگر وہ کنیکشن نہیں ہے تو ہمارا ڈیٹا اسی طرح کلیکٹ ہوتا رہے گا، جیو ٹیگ ہوتا رہے گا۔ ہمیں کنیکشن کب چاہیے ہے کہ جب انٹرنیٹ کے زون میں وہ انومریٹر آئے گا تو ڈیٹا ہمارے سرور کے ساتھ شفٹ ہو جائے گا۔ سے کہ سارا دن کیا ہے، 2 دن کیا ہے، 3 دن کیا ہے، تو اس کے بعد یہ ڈیٹا جو ہے وہ سرور کے اوپر اسلام آباد میں جو این ٹی سی ہے، نیشنل ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن، جو جس کا مینڈیٹ ہے، ان کے سرورز جو ہے ان کے اوپر یہ ڈیٹا ہمارا پڑا ہوگا۔ تو ہمیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں انٹرنیٹ تب چاہیے جب ہم نے ڈیٹا ادھر ٹرانسفر کرنا ہے، تو فیلڈ انومریشن میں جب آپ کام کر رہے ہوں گے تو نیٹ ہو ویل اینڈ گڈ، اگر نیٹ نہ ہو تب یہ آف لائن موڈ میں کام کر۔ دوسرا آپ کا کویشچن یہ تھا کہ بیٹری کا آپ کیا کریں گے۔ میں اس میں بتاتا چاہوں کہ 13,000 mAh کی بیٹری اس کے اندر، یہ کسٹمائز ٹیبلٹس ہیں۔ 13,000، اب آپ یہ دیکھیں کہ عام طور پر 7,000 8,000 کی بیٹری ہوتی ہے، لیکن یہ کسٹمائز بیٹری ہے، 13,000 mAh کی بیٹری ہے جو 10 دن بغیر چارجنگ کیے اس پہ کام کرے گی۔ اب یہ دیکھیں کہ ہم نے اس پہ یہ بھی پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک نے اس کا جب کیا اور وہ ایریا آئیڈینٹیفائی کیے یہاں پہ الیکٹریسٹی کا ایشو ہے، تو اس کے لیے سولر بینک جو ہے ان کا بندوبست کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے جتنی تحصیلیں ہیں، یہ کم و بیش 495 جو ہماری سینسس سپورٹ سینٹر ہے، ہر اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ ہم نے سینسس سپورٹ سینٹر بنایا جہاں پہ انٹرنیٹ بھی اویلیبل ہوگا، اور ہم نے وہاں پہ جنریٹر سیٹس کا بھی بندوبست کیا ہے کہ اگر بیٹری نہ ہو، اگر لائٹ نہ ہو تو چارجنگ آپ کے سینسس سپورٹ سینٹر پہ بھی کی جا سکتی ہے۔ تو یہ میں آپ کو اشور کرنا چاہوں گا کہ جو سافٹ ویئر ڈیزائن کیا گیا ہے، جو ماڈل ڈیزائن کیا گیا ہے، جو سسٹم ڈیزائن کیا گیا ہے مردم شماری کا، اس میں اس بات کو مد نظر رکھا گیا ہے کہ ہر جگہ پہ انٹرنیٹ نہیں ہوگا، تو یہ ہمارے ٹیبلٹ جو ہیں یہ انٹرنیٹ موڈ میں اور آف لائن موڈ میں دونوں میں یہ کام کریں گے، اور بیٹری کا بھی اسی طرح سولر دیا جائے گا اور چارجنگ کے لیے فیسلٹیز دی جائیں گی۔ اچھا سرور صاحب، اس میں یہ بھی بتائیے گا جو چیزیں سامنے آئی ہیں، یہ پہلی دفعہ ہے ملک میں بغیر شناختی کارڈ کے یہ آدم شماری ہونے جا رہی ہے، CNIC کے بغیر ہونے جا رہی ہے؟ جی میں اس میں تھوڑا سا آپ کو بریف کروں کہ دیکھیں
जो एक्सरसाइज होती है उसका अपना मैंडेट होता है, वो उस मैंडेट के मुताबिक चलती है। वो आपको पता है कि इसके यूएन प्रिंसिपल्स हैं जो आपकी मर्दमशुमारी है। तो मर्दमशुमारी का बेसिक पर्पस क्या है कि आपने पॉलिसी प्लानिंग के लिए डाटा देना है, यानी आपने ये बताना है कि सिंध के अंदर कितने लोग रहते हैं, उनको कितना आपको आटा चाहिए होगा, रोड्स चाहिए होंगी, फैसिलिटीज चाहिए होंगी, गैस, बिजली, पानी, हर तरह की फैसिलिटीज के लिए बंदोबस्त करना पड़ता है, जो मेन पर्पस है जो कि यूएन प्रिंसिपल के मुताबिक है। तो आप ये देखें कि अगर हम किसी दूसरे एडमिनिस्ट्रेटिव डाटा के साथ लिंक करेंगे तो ये खदशा है कि अगर किसी के पास शनाख्ती कार्ड नहीं होगा तो उसकी काउंटिंग नहीं होगी, उसको गिना नहीं जाएगा। जबकि आप ये देखें कि इसका जो पर्पस है और ये यूएन प्रिंसिपल्स हैं, ये पूरी दुनिया के अंदर ये एक्सरसाइज होती है, मर्दमशुमारी जो है पूरी दुनिया के अंदर होती है। तो उसके एक प्रिंसिपल है, यूएनएफपीए एक इदारा है यूएन का जो इसके प्रिंसिपल डिजाइन करता है कि इसको कैसे करना है। अब मैं अगर फर्ज करें सिंध आता हूं, आप किसी जगह पे रह रहे हैं, आपके पास भले शनाख्ती कार्ड हो या ना हो, लेकिन आपको ये फैसिलिटीज चाहिए। तो इस एक्सरसाइज का जो मेन पर्पस है वो पॉलिसी प्लानिंग है। अच्छा, पर और सर, अगर सरवर साहब यहाँ पर अगर हम उसको लिंक कर दें जी, और ये कोई रजिस्ट्रेशन बॉडी नहीं है कि क्यों इस पे ठीक आपने है कुछ सरवर साहब, ट्रांसफर। इसमें फिर ये मुझे बताइएगा, ज़ाहिर जिस तरह आप जिक्र कर रहे हैं, क्या है कि यहाँ पर डेमोग्राफी के हवाले से कुछ खदशात हैं और वाज़ेह तौर पर वो सामने भी आ रहे थे। तो इसमें जो गैर मुल्की यहाँ पर रह रहे हैं, ख़ास तौर पर जो कराची में हमें तादाद नज़र आती है, या फिर जो दूसरी जगहों से, दूसरे सूबों से लोग आकर रह रहे हैं, वो सारे यहाँ के शहरी काउंट होंगे या फिर उनके लिए अलग से कोई बॉक्स दिया गया है? आप ये देखें कि यहाँ पे दो चीजें हैं कि जो पहले मैंने पिछले सवाल में आपके कहा कि इसका मेन पर्पस क्या है कि पॉलिसी प्लानिंग करना। अब वो गैर मुल्की हो या किसी दूसरे सूबे का किसी जगह पे रहता हो, तो उसके लिए हमें पॉलिसी प्लानिंग के लिए हर चीज, हर फैसिलिटीज का बंदोबस्त करना है। तो सेंसस का पर्पस ये है कि हर एक को काउंट किया जाए। तो यकीनन इसके अंदर जो वहां पे लोग रहते हैं, कराची के अंदर लोग रहते हैं, फर्ज करें कि वो फाटा के हैं, बलूचिस्तान के हैं, पंजाब के हैं, उनको उसी जगह पे काउंट किया जाएगा कि जहां पे वो रह रहे हैं, वो 6 महीने से उधर रह रहे हैं या उनकी से के इंटेंशन है आगे रहने की। क्योंकि उसकी वजह यह है कि इसकी यूजुअल प्लेस ऑफ रेजिडेंस का बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपकी उनके लिए फैसिलिटीज। तो इसलिए मैं ये कहूंगा कि इसका जो मेन पर्पस है कि हर एक को काउंट किया जाए, और इसमें यकीनन गैर मुल्की भी काउंट किए जाएंगे और उनके लिए कोई अलग से बॉक्स नहीं है, वो यहाँ के शहरी काउंट होंगे या इंटेंशन होगी, उनको भी काउंट किया जाएगा। गोंद साहब, आप ये कह रहे हैं कि उनके लिए कोई अलग से बॉक्स नहीं होगा, वो यहाँ के शहरी काउंट होंगे, चाहे वो किसी भी मुल्क के हों या फिर किसी भी सूबे के हों? नहीं, सूबे का तो उसका नहीं है, लेकिन जो गैर मुल्की होते हैं वो अगर बताते हैं तो उनको उस तरह काउंट किया जाता है कि जिसमें उसके खाने बने हुए हैं अलग उस क्वेश्चनर के अंदर। तो सर, अगर कोई अफगानिस्तान से आकर यहाँ पर रह रहा है और उसकी इंटेंशन है 6 माह से ज्यादा उसको हो चुके हैं, तो वो यहाँ का शहरी काउंट होगा? नहीं, मैंने शहरी की बात नहीं की, मैंने सिर्फ ये कहा है कि वो वहां पे काउंट होगा पॉलिसी प्लानिंग के लिए। क्योंकि उसको आपने, आप ये देखें ना, उसके लिए आपने खुराक का बंदोबस्त करना है, उसके लिए आपने उसके बच्चों के लिए स्कूल का बंदोबस्त करना है, यानी उसके लिए हॉस्पिटल का बंदोबस्त होना है। वो आबादी में काउंट होगा तो वहां पे वो चीजें होंगी ना। तो ये नहीं है कि उसको शहरी काउंट किया है। मैंने दोबारा ये बताना चाहूंगा कि इस एक्सरसाइज का मतलब कतन कोई रजिस्ट्रेशन, कोई शहरियत देना नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल गोंद साहब, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह से फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो आबादी रह रही है उसको आप काउंट करेंगे, आप रिसोर्सेज की बार बार बात कर रहे हैं, तो उसी तरह से अगर कोई दूसरे मुल्क का, दूसरे सूबे का शहरी यहाँ पर 6 माह से ज्यादा रह रहा है या इरादा रखता है, तो वो उसी तरह से यहाँ पर ही काउंट होगा। बिल्कुल ठीक आपने कहा जी, बिल्कुल इसी जगह पे काउंट होगा ताकि उसके जो उसको वहां पे काउंट किया जाए, यही इसकी डेफिनेशन। अच्छा, इसमें ये भी बताइएगा सरवर साहब, जो ज़ाहिर ये एक पूरा मामला हमने देखा था 2017 के बाद, अब 2023 में मरदमशुमारी होने जा रही है और उस वक्त इन्हीं खदशात का इजहार किया गया था मुख्तलिफ जमातों की जानिब से। क्या आप समझते हैं इस पूरी सूरत हाल के बाद, क्योंकि 2017 में शनाख्ती कार्ड का इस्तेमाल हुआ था, क्या उस वक्त कोई अंदाज़ा नहीं था कि इसी तरह से काउंटिंग की जाए, या फिर इस दफ़ा जो चेंजिंग की गई है
اس کی کیا وجہ ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ میں یہاں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ 2017 میں کوئی شناختی کارڈ کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا، شناختی کارڈ کو کوئی لنک ہی نہیں دیا گیا تھا. پہلی تو بات میں یہ کیٹیگوریکلی آپ کو بتا دوں کہ ایسا کوئی نہیں تھا کہ بھئی شناختی کارڈ ہوگا تو تب بھی آپ کاؤنٹ کریں گے. یہ پچھلی 2017 میں بھی نہیں تھا، 98 والی میں بھی نہیں تھا، اور پچھلی میں بھی نہیں تھا. کوئی شناختی کارڈ کا کبھی بھی اس طرح اس کا نہیں کیا گیا. تو اس لیے ایک تو شناختی کارڈ پچھلی دفعہ بھی نہیں تھے، یہ تھوڑا سا امپریشن میں دور کرنا چاہوں گا. اور جو تھوڑا بہت لوگوں کو اعتراض تھا وہ یہی ہوتا تھا کہ بھئی شناختی کارڈ نہیں ہونے چاہیے. ڈیموگرافرز جو ہوتے ہیں، جو سندھ کے ڈیموگرافر، جو سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہم آئے، ہم نے جس طرح آپ سے میں نے پہلے ریکویسٹ کی کہ جو جتنی ریکمنڈیشن تھی نا، یہ جتنی سفارشات تھیں، ان کو ہر صوبے کی گورنمنٹ کے ساتھ اور وہاں کی جو ہمارے پاس ریسرچر تھے، اکیڈیمیا کا ڈیموگرافر تھے، ہر ایک کے ساتھ وہاں پہ شیئر کیا گیا. اب میں کراچی کے آپ نے چار دفعہ ہم نے وہاں پہ یہ اس کے سیمینارز کیے ہیں اور لوگوں کے ساتھ یہ چیزیں کی ہیں. تو الحمدللہ اس وقت جو ابھی مردم شماری ڈیزائن کی گئی ہے، اس کے پروسیس ڈیفائن کیے گئے ہیں، اس میں الحمدللہ کسی کا کوئی اعتراض نہیں ہے. اس وقت تک آج تک کسی نے کوئی اس پہ ہماری وہ نہیں ہے، اور ہم کلوز لائزان میں ہیں ڈیموگرافرز کے ساتھ بھی اور جو ہماری پروونشل گورنمنٹس ہیں ان کے ساتھ بھی. سرور صاحب یہ بھی بتائیے گا، ظاہر ہے کہ یہ لوگوں کی آگاہی کے لیے بھی جب یہ مردم شماری ہو جائے گی، جیسے آپ نے ذکر کیا پہلے ریسورسز کا، تو اس کے بعد جو سیٹیں ہیں چاہے وہ صوبائی اسمبلی کی ہوں یا پھر نیشنل اسمبلی کی ہو، ان کی تعداد بھی اس لحاظ سے بڑھے گی. اب یہ دیکھیں وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاپولیشن کس صوبے کی، کس حصے کی کتنی بڑھتی ہے یا کتنی کم ہوتی ہے. اور وہ مینڈیٹ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک کا نہیں ہے. یہ مینڈیٹ جو ہے وہ آئین کے تحت جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہے، اور اس کے مطابق وہ ڈیلیمیٹیشن کرتے ہیں اور باقی اس کا چیزیں کرتے ہیں. تو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک جو اپنے ریزلٹس دیتا ہے، وہ ریزلٹس کسی پرپز کے لیے بھی یوز ہو سکتے ہیں. یعنی یس اس کے ساتھ یہ آپ کی لنکیج ہے کہ آپ کا NFC ایوارڈ ہے، آپ کا سول سروس کوٹا ہے، آپ کی یہ جو سیٹوں کی ڈیلیمیٹیشن ہے، لیکن سینسس کے ڈیٹے کو تو آپ کسی جگہ پہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اب آپ کے علم میں ہوگا کہ جو پچھلا سمارٹ لاک ڈاؤن ہوا تھا، وہ 2017 کے جو بلاک لیول پہ ڈیٹا تھا، اس پہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک نے ہیٹ میپ بنا کے دیے تھے. تو جب ہم سینسس کر رہے تھے اس وقت تو نہیں پتا تھا کہ یہ ڈیٹا آپ نے کووڈ کے لیے یوز کرنا ہے، اس کے سمارٹ لاک ڈاؤن کے لیے یوز کرنا ہے. تو اس لیے اس ڈیٹے کو آپ کسی پرپز کے لیے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. یہ ڈیٹا بتائے گا کہ یہاں پہ آپ نے گیس کا بندوبست کرنا ہے، یا آپ نے صاف پانی کی پالیسیز دینی ہے، یا ہاسپٹل چاہیے ہے، یا آپ کو یونیورسٹی چاہیے ہے. تو ہمارا تو جو مین پرپز ہے ظاہر وہ یہ ہے اکاؤنٹنگ کے لیے ہی اس پوری چیز کو استعمال کرنا ہے. آخر میں سرور صاحب یہ بتائیے گا، ظاہر میں اس لیے یہ سوال کر رہا ہوں کیونکہ کنسرن اس پر بھی آ رہے تھے. اگر آپ اس وقت جواب دینا چاہیں، یا آپ کی پالیسی بن چکی ہے، خاص طور پر جو سیلاب کی وجہ سے ہم نے دیکھا تباہی آئی اور پورے ملک کے اندر یہ صورتحال رہی، خاص طور پر سب سے زیادہ جو نقصان ہوا سندھ میں ہوا، اور اس پر حکومت کا یہ کہنا تھا کہ جو کچے گھر ہیں وہ پورے کے پورے اس سیلاب کی وجہ سے گر چکے ہیں. اس کے لیے کیا پالیسی ہے؟ اب یہ دیکھیں کہ جو UN پرنسپلز ہیں اس کے مطابق ہم نے اپنی تمام چیزیں جو ہے ان کو ڈیزائن کیا ہے. جو سینسس کا مین پرپز یہ ہے اور یہ آبجیکٹو ہے، یہ ہماری ٹیگ لائن ہے، آپ بالکل اس کو لائن کو آپ سمجھیں کہ ہر ایک کو شمار کیا جائے گا. تو اس لیے جو بھی جس جگہ پہ ہمارے لوگ موجود ہیں ان کو انشاءاللہ کاؤنٹ کیا جائے گا، تاکہ وہ پالیسی پلاننگ میں اور اس سسٹم کا حصہ بن سکیں. تو اسی طرح جو ہمارے جو فلڈ کے ایریاز ہیں ان پہ بھی ہم نے ڈیٹیل ڈیلیبریشن کی ہے، اور اس میں بھی ہر ایک فرد کو جو ہے وہ کاؤنٹ کرنے کی پالیسی ہے، تاکہ ان کے لیے جو باقی چیزیں ہیں ان کا، اور جو ریپرزنٹیشن ہے ان کی، یا ان کے باقی جو چیزیں ہیں ان کا جو ہے وہ بندوبست کیا جائے. تو اسی طرح اس کو بھی کاؤنٹ کیا جائے گا. کوئی اس میں سے ایسا نہیں ہوگا جس کو کاؤنٹ نہ کیا جائے. سر یہ کچھ دنوں سے سوشل میڈیا پر یہ خبر بھی سامنے آ رہی تھی کہ تاریخ تبدیل کی گئی ہے، کیا اس میں کوئی صداقت ہے؟
یہ دیکھیں میں اس کو یہ بتا دیتا ہوں کہ ہماری جو اس کے اندر فیلڈ میں جانے کی ڈیٹ ہے وہ آپ کی وساطت سے میں بتاتا چلوں کہ 1 مارچ سے 1 اپریل تک ہے. جب ہم فیلڈ میں جائیں گے ہمارے انومریٹر جو ہیں جو کہ آپ کے علم میں ہے یہ کہ جو صوبائی گورنمنٹ ہے وہ اس کی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے فیلڈ آپریشن کی جو ہمارے پاس ہے کہ ہمارا جو اسسٹنٹ کمشنر ہے یا ڈی سی ہوتا ہے وہ سینسز ڈسٹرکٹ آفیسر ہوتا ہے اور وہ تمام فیلڈ کو آپریٹ کر رہا ہوتا ہے. تو ہم 1 مارچ میں انشاءاللہ پروونشل گورنمنٹ کے فنکشنریز اور ان کی مشین کے ساتھ انشاءاللہ 1 مارچ سے 1 اپریل تک جو ہے وہ فیلڈ کے اندر جائیں گے اور انشاءاللہ 20 فروری کو ہماری جو سیلف انومریشن پورٹل ہے اس کو بھی انشاءاللہ لانچ کیا جائے وہ گا. لانچ ہو جائے گا.